اور ایک یہ بھی آگے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ وسلم عرض کیا رسول اللہ کئی فتح اللہ اللہ اے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کو کیسے پہ جانیں گے کل قیامت کے دن تو ایک لاکھ چوبیس ہزار امبیا علیہ السلام تمام امتیں موجود ہوں گی آپ اپنے امتیوں کو آپ کو کیسے معلوم ہوگا کہ یہ میرے امتی ہیں یہ آپ کے غلام ہیں یہ محمدی ہی آ رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کیسے معلوم ہوگا تو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے جواب میں کچھ یوں ارشاد کرتا فقال ارائیت لو ان رجلا لہو خیل بر محجلت بین زہری خیل دہم بہم علی یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب میں ایک مثال بیان کی اور کہ اگر کسی شخص کے ایسے گھوڑے ہوں جن کے ٹانگے بھی سفید ہوں اور ماتھے پر بھی اس کا سفید شان ہو اور اس کی پوچھ جو ہے جو ہے وہ بھی سفید ہو گویا کہ پانچ کلارے گھوڑے ہوں اور وہ ایسے گھوڑوں کے ساتھ مکس ہو گئے ہوں ایسے گھوڑوں کے ساتھ مل چکے ہوں جن کے بالکل سیاہ کالے رنگ کے گھوڑے ہوں کیا وہ جو مالک ہے وہ ان اپنے گھوڑوں کو پہچان لے گا کہ نہیں تو صاحب کرام فرمانے لگے بلا یا رسول اللہ سنا ہمارے آتا بولا یقیناً جس کے پانچ کلارے گھوڑے ہوں گے ان کے ماتھوں پر اور پاؤں پر نشان ہوں گے سخیر تو ان کو مالک تو زہری بات ہے پہچان لے گا دور سے بھی پہچان لے گا کہ یہ میرے گھوڑے ہیں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اس طرح میں اپنی امت کے ان غلاموں کو بھی پہچان لوں گا اور جن کا جن کے ساتھ محبت کا اظہار فرما رہے ہیں ان سے محبت خدا فرما میں ان کو کل قیامت کے دن ان کے چہرے کے ہاتھ اور ان کے پاؤں چمک رہے ہوں گے تمام امتیوں میں سے میرے جو امتی ہوں گے ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے اور اس بنیاد پر میں اپنی امت کو پہچانا ہوں اور آگے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا وَانَا فَرَتُهُمْ عَلَى الْحَوْدِ فرمایا میں حوضِ بوسر پہلے جا دوں ان کا استقبال کرنا ان کا منتظر ہوں گا کہ میرے امتی مکم شیف لا ہیں کم از کم ہمیں اتنا تو کرنا چاہیے کہ دن میں پانچ وقت بزو کریں تاکہ ہماری اور کوئی پیچان نہ ہو اس پہ جان سے ہمیں آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم جان لے کہ کل قیامت کے لیے ہمارے چہرے اور ہمارے ہاتھ اور ہمارے پاؤں جو ہیں وہ چمک رہے ہوں کی وجہ سے اور ہمیں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس نشانی کی وجہ سے پہچان اور وضو کی فضیلت کے حوالے سے مسلم صحیح مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے حدیث پاک کا نمبر ہے دو سو چونٹیس اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارک فرمان ہے ان عمر اپنی الخطاب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلیفہ دوم حضرت عمر بن الخطاب سے یہ حدیث پاک پردی ہیں آپ فرماتے ہیں کہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما منکم من احد یتودہو فیبلغو او فیوسبغو

اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازوں کو کھول دیتا ہے ایہا شاہ فرمایا کہ وہ جس دروازے سے چاہے وہ اس سے اندر داخل ہیں وضو رہنا ایک عبادت کی طرح ہی ہے اور رسول کریم سرور کی صلی اللہ تعالیٰ علیہ پسندیدہ عمل ہے بے شہ انسان وضو سے رہے اور صاحبان عمل ہستیاں جو ہیں وہ یہی تلقین فرماتی رہی کہ باوضو رہے باوضو رہنے کے اندر انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے اور انسان جو ہے شیطان کے حملوں سے محفوظ رہتا ہے اور اسی طرح چراغ گولا پھر سیدنا پھر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ اپنے شہزادے اپنے بیٹے قبلہ بابو جی رحمۃ اللہ تعالیٰ نہیں فرمایا جو نصیحت فرمائی اس میں پہلی نصیحت یہ ہے کہ اے بیٹے ہمیشہ باوضو رہا اور دوسری نصیحت یہ تھا کہ مخلوق خدا انسانیت کی خدمت کرتے رہے یہ جتنے بھی نیک اور عظیم ہستیاں اور جتنے بھی پران اوزام ہیں انہوں نے اور رسولِ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فراہم بھی ہے اور صحیح عمل ہستیاں ہیں جو جو انہوں نے یہی تلقین پر ہمیشہ باوضو رہا اور اس سے انسان شیطان کے مختلف حملوں سے بچ سکتا ہے اور باوضو رہنے کا یہ فیضان بھی ہے کہ جو ہمیشہ باوضو رہتا ہے ہمیشہ وزو میں رہتا ہے تو اس سے یہ بھی کافی امید ہے کہ وہ جو نمازیں ہیں وہ پانچ وقت کی جماعت کے ساتھ آتی

یا وہ عمل نہ بتاؤں جس سے اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کو maaf فرما دے اور تمہارے درجات کو بلند کرے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین ہر ایک قالو بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں ضرور ہمیں وہ بات بتائیں تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قال اس باغ المدوع الالمقاری فرمایا کہ وضو کرنا مشکل وقتوں جب انسان کا دل نہ کر رہا ہو بہت زیادہ ہو اس میں کامل طریقے سے اور اچھے طریقے سے وضو کرنا چاہے کہ یہ ایسا عمل ہے جس عمل کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کو بھی معاف فرما دے اور تمہارے درجات اس کو بھی بنا دے اور پھر دوسرا عمل اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر فرمایا وہ کثرت الخطایا المساجد فرمایا کہ کثرت کے ساتھ اور زیادہ جو ہے مسجد کی طرف گویا کہ جتنے قدم آپ مسجد کی طرف اٹھا کے جاؤ گے اللہ تبارہ کا وطالعہ اتنا تمہیں عجر و ثواب اور اس عمل کی بھی بنیاد پر اللہ تبارہ کا وطالعہ تمہارے گناہوں کو بھی معاف فرمائے گا تمہارے درجات کو اور پھر تیسرا عمل اللہ کے حقیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ انتظار صلاح دِال ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کروں چاہے آپ مسجد میں ہی ایک نماز کے بعد بیٹھ جائیں دوسری نماز کی انتظار بھی. یا گھر میں بھی جائیں لیکن آپ کے دل کے اندر یہ ہو اب میں نے دوسری نماز ادا کرنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ ایک ایسا عمل ہے اس عمل کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو بھی پاک اور تمہارے طرح جاتے رضو کرنے کے اندر جو پانی کا اصراف ہے اس حوالے سے اللہ کے حبیب مبارک فرمان ہے ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے اور دیگر کتب سیاہ کے اندر کی حدیث پاک ہے حضرت سعد بن ماز رضی اللہ تعالیٰ اور یہ حدیث پاک جو ہے یہ مروی ہے حضرت عبداللہ بن عمر سے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ بے شک اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بن معذرت قریب سے گزرے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما صرف یہ کیا پانی آپ ضائع کر رہے ہیں تو حضرت سعدرت رضی اللہ تعالیٰ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی اور فل اسرافن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا وضو کرنے کے اندر بھی اسراف کرنا ہے کیا آج کل جو ہم ٹوٹیاں وغیرہ یہ کھول کے بیٹھ جاتے ہیں اور باتیں کرنے کے اندر مشغول ہو جاتے ہیں پانی جو ضائع کرتے ہیں اس حوالے سے الگ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم قالا نام ہاں عبادت ہے ٹھیک ہے وضو کرنا عبادت لیکن اس میں بھی اگر آپ نے پانی کو زیادہ استعمال کیا یہ بھی اسراف ہوگا اور فضول خرچی ہوگا اور ساتھ فرمایا انکنتا اللہ جاہرین فرمایا کہ اگر آپ بہتے دریا کے اوپر بھی بیٹھے تو پھر بھی آپ اتنا پانی اس سے لیں جتنا آپ کو وضو کرنے کے اندر کافی ہو آپ زیادہ پانی جو ہے وہ استعمال کریں اللہ تبارک کا وطالٰ نے جو ہمیں کثیر تعداد کے اندر سے مالا بال کرتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس پروردگار کی یہ جو احمدیں ہیں اس کو ضائع نہ